مظفر نگر شہر کے بالکل میں اس وقت اندر ہوں، اور یہ میناکشی چوک ہے اس طرف، اور اس سے جو لگی ہوئی گلی ہے اس کے اندر۔ یہاں شکروار کو جب ہنسا ہوئی تو اس وقت یہاں پر بہت سارے، رات میں بہت سارے لوگ آئے، اور یہاں کے جو استھانیہ لوگ ہیں وہ، ان کا یہ کہنا ہے کہ پولیس بھی اس میں شامل تھی، اور یہاں آ کر توڑ پھوڑ کیا گھروں گھروں میں۔ اور جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایک 3 منزلہ عمارت ہے جہاں پر یہ گاڑی کھڑی ہوئی ہے، اس میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے۔ اور اب اوپر کی طرف ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ڈیمیج ہوا ہے۔ یہ بتائیے کہ کتنے لوگ تھے اس وقت جو یہ کر رہے تھے؟ 200 آدمیوں سے بھی زیادہ ہوں گے۔ اور یہ کون لوگ تھے؟ یہ کون سے لوگ تھے؟ ٹوپ لگائے ہوئے تھے جی بس، اور نیچے 150 آدمی کھڑے ہوں گے لائن لگائے ہوئے، 150 آدمی لائن لگائے ہوئے کھڑے تھے۔ وہی ٹوپ والے بھی تھے اور کچھ سادی ڈریس والے بھی تھے جیسے عام آدمی پہنے ہیں۔ وہ کیا کہہ رہے تھے؟ توڑ پھوڑ جب ہو رہی تھی تو کیا کہہ رہے تھے؟ بس مجھے تو انہوں نے جب ہی چلتا کر دیا، اب یہاں 2 لانڈیئر، ایک ان کی ماں، 3 رہ گئے۔ بعد میں مجھے یہاں سے چلتا کر دیا انہوں نے، اسے گاڑی میں بٹھا کے، اور وہاں جا کے میرے 2 ڈنڈے مارے، میں گر گیا صوفے پہ۔ تو اس نے کہا رہے مارو نا اسے، اسے گاڑی میں بٹھا کے آؤ۔ مجھے تو گاڑی میں بھیج دیا، پھر توڑ پھوڑ کری انہوں نے یہاں سے۔ مہیلائیں بھی ہیں اس گھر میں ہیں، آپ لوگوں سے بھی کچھ بات بات کی جو لوگ آئے تھے توڑ پھوڑ کر رہے تھے، کچھ کہا آپ لوگوں سے؟ انہوں نے آنے کے بعد یہاں سے توڑ پھوڑ کی، اس کے بعد میرے جہیز کا سامان توڑ دیا سارا، اور 3.5 لاکھ روپے کے قریب لے گئے، زیور لے گئے 20 تولے۔ پھر اس کے بعد اوپر جانے کے بعد ڈوم توڑنے لگے، واشنگ مشین توڑنے لگے۔ میں نے کہا انکل یہ کیا کر رہے ہو؟ بولے کہ تم مت بولو، چپ رہو تم، جو تمہارا سامان ہے سب توڑ دیا ہم نے، باقی یہ ہمارا ہے گھر، یہاں سے نکلو۔ تو کئی گھروں میں لوگ یہاں پر آئے توڑ پھوڑ کرنے، اور جیسے کہ اس گھر میں بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ توڑ پھوڑ ہوئی ہے۔ لوگ گھر کے باہر آنے سے ڈر رہے ہیں، لوگوں میں دہشت ہے۔ ہلو، کوئی ہے؟ ہلو، اندر کوئی ہے؟ یہاں سے بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی ہے نہیں۔ ہمیں یہ بتا رہے ہیں یہاں پہ لوگ کہ یہاں سے بھی، اس گھر سے کسی کو پولیس نے اٹھایا ہے، اور ان کا کوئی پتہ نہیں ہے اس وقت۔ اب ہم ایک دوسرے گھر کے اندر آتے ہیں۔ یہ دیکھیں دروازہ کافی یہ مضبوط ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ دروازہ کھلوایا گیا، اور اس کے بعد جو توڑ پھوڑ ہوئی اس کا نظارہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بالکل شیشے ٹوٹے ہوئے ہیں اور زمین پر بکھرے ہوئے ہیں سارے، اور شیشے ابھی بھی بکھرے ہوئے ہیں سب جگہ۔ اور یہ اندر کی طرف اگر دیکھیں تو یہ ہے کچن ہے، یہ توڑ پھوڑ کی گئی ہے اس میں، اور فریج کو گرایا گیا ہے بالکل۔ تو یہ تو حال ہے گراؤنڈ فلور کا۔ اب ہم اوپر کی منزلوں میں جا کر دیکھتے ہیں کہ وہاں بھی کچھ چیزیں ڈیمیج کی گئی ہیں یا نہیں، دیکھتے ہیں اوپر چڑھ کے۔ یہ فرسٹ فلور ہے، یہاں دیکھتے ہیں کہ ڈیمیجز کیا ہیں۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں کمروں کے اندر، بیڈ رومز کے اندر گھس کر توڑ پھوڑ کی گئی ہے۔ تو اس وقت میں مظفر نگر میں ہوں، اور یہ میرٹھ مظفر نگر روڈ ہے، اور یہاں پیچھے جو ہے میناکشی چوک ہے۔ تو میناکشی چوک سے لے کر یہاں تک جتنی بھی دکانیں ہیں سیل کر دی گئی ہیں، جیسا کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ کیا کہا یہاں پر جب سیل کیا؟ یہاں 4 دکانیں مجھے نہیں کسی کوئی ملا نہیں، رات میں سیل کر کے رات میں چلے گئے، جو انہیں سامان لے جانا تھا وہ سامان لے گئے، تالے توڑ دے، بعد میں انہوں نے سیل کر دی۔ تو سیل پورے شہر میں دکانیں ہوئی ہیں یا؟ نہیں نہیں، بس یہی ہیں سر، اسی چوک پہ، میناکشی چوک، میناکشی چوک پہ ہی ہیں۔ اچھا، کتنی دکانیں سیل ہوئی؟ 52 دکانیں ہیں سر۔ 52 دکانیں سیل کی گئی ہیں۔ اچھا، تو یہ سب دکانیں ہندو مسلم دونوں کی ہیں یا؟ نہیں نہیں، صرف مسلمانوں کی ہیں۔ اس سمے میں سٹی ایس پی کے دفتر میں ہوں، ستپال انتل صاحب کے ساتھ 2-4 سوال ہیں جو ہم آپ سے ان سے کرنا چاہیں گے۔ نمسکار، ہم لوگ بی بی سی ہندی سے ہیں۔ ستپال صاحب، یہ بتائیے کہ کتنے لوگ اب تک گرفتار ہوئے ہیں؟ دیکھیے ابھی تک 48 پیپل ہیو بین اریسٹڈ۔
اور ان کے خلاف چارجز کیا؟ ان کے خلاف رائٹنگ کے، اٹیمپٹ ٹو مرڈر کے، شانتی ویوستھا بھنگ کرنے کے چارجز ہیں. کچھ ابھی گھروں میں ہم ان کی گلیوں میں گئے تھے تو گھر وغیرہ جو ہم نے دیکھے اس میں بہت سارے پراپرٹیز وغیرہ ڈیمیج تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ پلین کلوتھس میں تھے، رات کے وقت یہ حملے ہوئے تو ان کو نہیں معلوم ایگزیکٹلی کیا ہے. کچھ لوگ اوش یہ ضرور کہہ رہے تھے کہ پولیس کے لوگ اس میں شامل تھے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھیے جو میناکشی چوک ہے یہ پورا ایپی سینٹر تھا. الگ الگ ڈائریکشن سے لوگ میناکشی چوک پہ اکٹھے ہوئے تھے. جب ان کو وہاں سے کھدیڑا گیا تھا تو وہ الگ الگ ڈائریکشنس میں گئے تھے. کافی لیٹ نائٹ تک یہ سب کچھ چلتا رہا تھا. اس کے بعد جو موب تھا وہ اندر کی طرف بھی گیا تھا. تو اس دوران بھی اس پرکار کی توڑ پھوڑ ہو سکتی ہے. اگر جو ہمیں کوئی اسپیسیفک کمپلینٹ ابھی ریسیو نہیں ہوئی ہے کہ اندر کسی کی توڑ پھوڑ ہوئی ہے، اگر جو لوگ کوئی کمپلینٹ دیتے ہیں ہم ان کی جانچ کریں گے، آوشک کاروائی کریں گے. ان گلیوں میں جن کا ہم نے ذکر کیا وہاں پہ تھوڑا خوف کا ماحول تھا؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ٹریفک بالکل نارمل ہے، سارا بازار پوری طرح سے کھلا ہوا ہے. اور اس ایریا میں بھی جس ایریا کی بات کر رہے ہیں آپ، میں خود وہاں پہ میٹنگ لے کے آیا ہوں اور لوگ بالکل جو روز مرہ کی ان کی زندگی ہے اسی سے اپنا جیون ویتیت کر رہے ہیں. سچویشن ہمیشہ ہر منٹ میں بیٹر ہوتے جا رہے ہیں.